آسمان والی فرشتوں کی نگہبانی میں ہے آسمان والی جس نے زمیندار کربلا ہو رہا سنیے گا آسمان والی فرشتوں کی نگہبانی میں ہے اور زمین والی علی اکبر کی نگہبانی فرشتوں کی نگہبانی میں ہے اور زمین والی علی اکبر کی نگرانی میں ہے دونوں میں موجود رہتی ہے مدینے کی ہوا ایک جنت عرش پر ہے ایک جنت فرش پر ہے باپ اور بیٹے کے ہاتھوں میں ہے
تمام لوگ یہاں پر موجود